نمبر 38، جنگ کے وقت دعا، جب جنگ چھڑ گئی ہو اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سنتانی لا تردان، دو دعائیں ہیں جو رد نہیں ہوتی ہیں، الدعاء عند النداء وعند البأس حين يلحم بعضهم بعضا۔ ایک دعا تو اذان کے وقت، ندا کے معنی کیا ہے؟ اذان، ندا کے معنی پکار کے ہوتے ہیں، اذان کے معنی بھی پکار کے ہیں۔ الدعاء عند النداء وعند البأس، اور جنگ کے وقت، حين يلحم بعضهم بعضا، جب آپس میں گتھم گتھی ہو کے لوگ لڑ رہے ہوں، آپس میں ایک دوسرے سے لوگ جنگ میں، جھڑپ میں اور آپس میں جنگ میں الجھے ہوئے ہوں، تو اس جنگ جو ہوتی ہے اس جنگ کے بارے میں ہے کہ اس وقت میں بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ اس حدیث کو امام ابو داؤد، ابن حبان اور حاکم نے روایت کیا اور یہ حدیث صحیح ہے۔